کسی بھی حکومت کے اخراجات ٹیکسوں کی وصولی سے پورے کیے جاتے ہیں۔ بدقسمتی سے ہمارے ملک میں ٹیکس وصولی کا مؤثر نظام موجود نہ ہونے کی وجہ سے حکومت کو اپنے اخراجات پورے کرنے کے لیے دوسرے ممالک اور عالمی اداروں سے قرض لینا پڑتا ہے۔ ایسے میں مالی سال 2017 اور 2018 کے پہلے 9 مہینوں یکم جولائی 2017 تا 31 مارچ 2018 کے دوران ایف بی آر نے گزشتہ مالی سال کے انہی 9 مہینوں کے مقابلے میں 16% زائد ٹیکس جمع کر کے آل ٹائم ریکارڈ بنایا ہے، جو یقیناً ملک پاکستان کی معیشت کے لیے بہتر ثابت ہوگا۔ امید ہے اس سے بیرونی امداد میں کمی واقع ہوگی۔ پاکستانی خبر رساں ادارے کی شائع کردہ رپورٹ کے مطابق 31 مارچ 2018 تک ایف بی آر نے 2621 ارب روپے کا سیلز ٹیکس، انکم ٹیکس، فیڈرل اکسائڈ ڈیوٹی ٹیکس، کسٹم ڈیوٹی اور ود ہولڈنگ ٹیکس جمع کیا ہے۔ چونکہ دور دراز کے ٹیکس دفاتر اور علاقوں میں جمع کیے گئے ٹیکس کے اعداد و شمار 10 اپریل تک موصول ہوتے رہیں گے، اس لیے اس رقم میں مزید اضافے کی امید بھی کی جا سکتی ہے۔ بلا شبہ ایف بی آر کا گزشتہ مالی سال کی نسبت 361 ارب روپے زیادہ ٹیکس جمع کرنا نہایت خوش آئند ہے۔ یہ رقم حکومتی اخراجات پورے کرنے میں معاون ثابت ہوگی۔ اس روایت کو یوں ہی قائم رکھنا اشد ضروری ہے، مگر ملکی مالی ذخائر کو زیادہ کرنے کے لیے ٹیکسوں کی تعداد اور شرحیں بڑھانے کے بجائے ٹیکس نیٹ کو بڑھایا جانا چاہیے۔ ملکی اخراجات کو پورا کرنے کے لیے کسی مخصوص طبقے پر ٹیکس کا بوجھ بڑھانے کے بجائے ٹیکس کی ادائیگی کرنے والوں کی تعداد کو بڑھایا جانا چاہیے۔ ہمارے ملک میں بالواسطہ اور بلا واسطہ ٹیکس کی ادائیگی کا ایسا پیچیدہ نظام رائج ہے کہ ٹیکس دہندہ چکرا کر رہ جاتا ہے۔ ٹیکس وصولی کا طریقہ کار جتنا آسان اور سادہ ہو، اتنا ہی ٹیکس گزاروں کو اس کی ادائیگی کی ترغیب ہوتی ہے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ ٹیکس خواہ کسی بھی مد سے تعلق رکھتا ہو، اس کی شرح کم اور ٹیکس گزاروں کے لیے پرکشش ترغیبات کی حامل ہونی چاہیے۔ بہتر ہے کہ تمام مراحل کو آن لائن مکمل کرنے کا طریقہ کار متعارف کرایا جائے، تاکہ ٹیکس دہندگان کسی دشواری کے بغیر ٹیکس ادا کر سکیں۔ دنیائے اردو کا درخشاں ستارہ وصال اردو۔